محبتوں سے اب بڑی زندگی سے. جو لوگ میرے بھائی پیچھے بیٹھے ہیں ان سے بھی گزارش ہے کہ وہ آگے تشریف لے آئیں, اس طرف بھی جو پیچھے بیٹھے ہیں آگے آ جائیں, اور محبتوں سے اب جو محفل باقی ہے اس کو سماعت کیجئے. لاہور داتا کی نگری سے آئے ہوئے عالمی شہرت یافتہ ثنا خاں, ہم سب کے دلوں کی دھڑکن, محبتوں سے استقبال کیجئے. ملتمس ہوں حافظ نور سلطان صدیقی سے تشریف لائیں اور نذرانہ عقیدت پیش کرنے کی سعادت حاصل کریں, اور یہ بھی سوچ کر سنیں کہ یہ میزبان ہے, یہ کم و بیش میزبان محفل ہے. میزبان ثنا خاں ہیں اور سب سے پہلے آ چکے تھے, لیکن پہلے یوسف بھائی کو پڑھوایا, پھر خالد حسنین کو پڑھوایا, اور میں امید کر سکتا ہوں کہ شہزاد مدنی بھی آ جاتے تو پڑھتے. نہیں آئیں گے تو صحیح, لیکن اگر پہلے آ جاتے تو پہلے پڑھنے دیتے. ہاں تو دیکھیے نا, یہ جذبہ ہے اور اس جذبے کو قائم رہنا چاہیے ہے اگلے نور کے سما تک. نعرہ تکبیر, نعرہ رسال. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مبارک بات پیش کرتا ہوں ملک عرفان صاحب کو, جنہوں نے بڑی بھی محبتوں سے اس محفل پاک کا انعقاد کیا, اور بڑی دیر پہلے انہوں نے اس محفل پاک کی تیاریاں شروع کر دی تھی اور مسلسل رابطے میں رہے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ان سب کا محفل پاک کو سجانا, ہم سب کا یہاں آنا بیٹھنا, ذکر اذکار سننا سنانا, پڑھنا پڑھانا قبول و منظور فرمائے, اور قبول و منظور فرما کر ہم سب کے لیے ذریعہ نجات بنائے. تسلیم بھائی نے بڑی خوبصورت باتیں کی کہ آپ بڑے محبت سے بیٹھے ہیں, اور میرا باقی کچھ کہنا بنتا نہیں ہے. صحیح ہے نا؟ صحیح کہہ رہے ہیں. ٹھیک ہے, تو میرا نعت پڑھنا ہی بنتا ہے. انجی ہے نا, تو یہ جڑے اپنے بیلی کھلوتے ہیں نا, تسی اگے آ جاؤ. اتنے اسی ایڈی دوروں آ کے نہیں اٹھے بیٹھے, تو تسی تو اپنا ایتھے ہو کے, تو پھر جانا نہیں ایتھے بہنا ہے. یہ نہ ہو تسی چلے جاؤ, میں تمہیں کہاں بہ جاؤ, تسی چلے جاؤ, جانا نہیں ہے. اگے آ جاؤ, ایتھے آ جاؤ, آ جاؤ, آ جاؤ, مہربانی, ایتھے سامنے آ جاؤ. اے ایک بڑا ٹولا آیا سی منڈیاں دا پچھوں اٹھ کے بڑی دیر پہلے, تسی بھی اگے آ جاؤ, ایتھے آ جاؤ, تسی بڑے سونے لگتے پیو, آ جاؤ, تو نہیں کہہ رہے, ہاں اٹھ جاؤ, اٹھ جاؤ, اٹھ جاؤ, قریب قریب آ جاؤ گے ذرا, تو ذرا سنان دا مزہ آئے گا. گوندل صاحب کہتے ہوں کول کول بیٹھا کرو, ہاں محبت بدتی ہے. ہوں مینو اگلے نور کے سماج تک کسی نے بڑی محبت کرنی پینی ہے. اللہ تہاڈے ذوق نو سلامت رکھے. عاقب صاحب اور ثاقب صاحب بھی تشریف لائے ہیں پنڈی سے, اللہ ان کا بھی آنا قبول و منظور فرمائے. سب ثنا خانوں کا شکر گزار ہوں جنہوں جو تشریف لائے ہیں, اور جو ایک نہیں آ سکے اللہ ان کو بھی دارین کی نعمتوں سے مالا مال فرمائے. محبت سے بلند آواز سے درود پاک نذرانہ یوں پیش کر لیجئے کہ ہم یہاں پڑھے پیارے آقا مدینہ پاک میں خوش ہو جائے, کوئی لب خاموش نہ رہے. بابا سے بلند, صلی اللہ علیک یا رسول اللہ, وسلم عليك يا حبيب الله, صلى الله عليك يا کنے کنے پڑھیا درود شریف, صحیح صحیح ایمانداری دے نال سجدہ ہاتھ کھڑا کر کے دسنا کنے کنے پڑھیا, اچھی کنے کنے پڑھیا. انہاں دی آواز نہیں آئی ویسے.
ہوں جڑا اچھی پڑے گا وہ ہاتھ کھڑا کرے توڑ لو قسم یار بول لو وہ بڑی دیر ہو گئی بیٹھے ہوئے ہیں جنہیں جنہیں اچھی پڑھنا وہ ہاتھ کھڑا کرے ہوں پڑھ کے سناؤ صلی اللہ علیہ وسلم علیک یا ہر سمت برستی ہوئی رحمت کی جڑی ہے سمت برستی ہوئی رحمت کی جڑی ہے ارے یہ سرور کو نین کے آنے کی گھڑی ہے مرنے کی طرف دیکھ نہ جینے کی طرف دیکھ جب چوٹ لگے دل پہ تو مدینے کی طرف دے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا بگڑے سارے کم بنا گا اللہ اے اللہ اے بگڑے سارے کم بنا گا اللہ اے اللہ اے بگڑے سارے بگڑے قرآن دے خود فرماؤدا اللہ اے اللہ اے وچ قرآن دے خود فرماؤدا اللہ اے اللہ اے
سونا اللہ اے بولو اللہ اے بگڑے کر کر رزق پہنچاؤں گا اللہ اے اللہ اے کیونکہ کر کر رزق پہنچاؤں گا اللہ اے اللہ اے اللہ اے بگڑے سارے اللہ اے اے بختاں دے ماریو رب نو یاد کرو اے بختاں دے مارے او رب نو یاد کرو ستے ہوئے نیک جگاؤں گا اللہ اے اللہ اے ستے محفل نعت ہونی چاہیے نہیں ہونی چاہیے ہونی چاہیے نہیں ہونی چاہیے ہونی چاہیے ہونی چاہیے یہ دو دفعہ کیا نہیں ہونی چاہیے تو پریشان ہو گئے ہونی چاہیے جنہ دے دل کالے نے وہ کہندے نے نہیں ہونی چاہیے جنہ دے دل روشن نے وہ کہندے نے ہونی چاہیے لیکن پھر بھی اکثر بحث چلتی رہتی ہے کتنا کسی پاسے تو شاعر نے انہوں نے جواب دیتا جڑے کہندے نے کہ نہیں ہونی چاہیے بڑا سونا جواب بڑا خوبصورت جواب بگڑے سارے کم بناؤں گا سجاد کھڑا کر کے ذرا بگڑے سارے کم بناؤں گا بڑی مشکل ہے بڑی مشکل بگڑے سارے کم بناؤں گا کڈ لو چادر چو ہاتھ ہی مہربانی اینی سردی کوئی نہیں میں بھی ایتھے پتلا جا سوٹ پایا ہے میں تھلے بھی کچھ نہیں پایا ٹھیک ہے تھوڑے تو بعد مینوں آواز لگدی پئی ہے بالکل کلا ایتھے کھلوتا ہاں تسی تے پھر ایتھے وچ پھس کے بیٹھے ہو اللہ سبحان اللہ ایڈا سونا موسم ہے تے ایڈی موٹیاں لوئیاں لائے کے تسی بیٹھے ہو قربان جاواں تھوڑے تے بگڑے سارے کم بناؤں دا سجاد بڑھ کر کے پھر اچھی آنکھوں کے دکے ٹوراں گا بگڑے سارے کم بناؤں دا لائے بگڑے سارے کم بناؤں دا لائے جواب ودوحا دی سورت یارو دس دیئے سب تو پہلے نعت سناؤں گا اللہ اے اللہ اے سب تو پہلے نعت سناؤں گا اللہ اے اللہ اے سب تو پہلے نعت سناؤں گا سب تو پہلے نعت سناؤں گا اللہ اے
سب تو پہلے نعت سناؤندا اللہ اے اللہ اے سب تو پہلے اللہ اے سب تو پہلے نعت سناؤندا اللہ اے فرمائش ماشاءاللہ سبحان اللہ فرمائش آ گئی آنکھوں سبحان اللہ میں تو